بسم الله الرحمن الرحيم. شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. والسماء والطارق آسمان اور رات کو آنے والے کی قسم. وما ادراك ما الطارق اور تم کیا جانو کہ تاریخ کیا ہے. النجم الثاقب یہ ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے. ان كل نفس لما عليها حافظ کوئی نفس ایسا نہیں ہے جس کے اوپر نگران نامعین کیا گیا ہو. فلينظر الانسان مما خلق پھر انسان دیکھے کہ اسے کس چیز سے پیدا کیا گیا ہے. خلق من ماء دافق وہ ایک اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے. يخرج من بين الصلب والترائب جو پیٹھ اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا ہے. انه على رجعه لقادر یقیناً وہ خدا انسان کے دوبارہ پیدا کرنے پر بھی قادر ہے. يوم تبلى السرائر جس دن رازوں کو آزمایا جائے گا. فما له من قوة ولا ناصر تو پھر نہ کسی کے پاس قوت ہوگی اور نہ مددگار. والسماء ذات الرجع قسم ہے چکر کھانے والے آسمان کی. والارض ذات الصدع اور شگافتہ ہونے والی زمین کی. انه لقول فصل بے شک یہ قول فیصل ہے. وما هو بالهزل اور مذاق نہیں ہے. انهم يكيدون كيدا یہ لوگ اپنا مکر کر رہے ہیں. واكيد كيدا اور ہم اپنی تدبیر کر رہے ہیں. فمهل الكافرين امهلهم رويدا تو کافروں کو چھوڑ دو اور انہیں تھوڑی سی مہلت دے دو.